بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما. آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم بھائیو، بزرگو، نوجوان ساتھیو، پیارے بچوں، کتاب التوحید کا 49واں باب شروع ہونے جا رہا ہے. اس باب کا عنوان ہے اولاد ملنے پر اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا. اولاد ملنے پر اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا. سلسلے میں شیخ رحمہ اللہ نے، محمد بن عبدالوہاب رحمہ اللہ نے، قرآن مجید سورہ آراف کی آیت نمبر 190 یہاں پر پیش کی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی صحت کریمہ میں ارشاد فرماتا ہے، فَلَمَّا آتَاهُمَا صَالِحًا جَعَلَ لَهُ شُرَكَاءَ فِيمَا آتَاهُمَا، کہ جب ان دونوں کو نیک اور صالح اولاد سے نوازا جاتا، جَعَلَ لَهُ شُرَكَاءَ، تو ان دونوں نے اللہ کے ساتھ شرکا بنا لیا، شریک بنا لیا. فیما آتاہما، جو انہیں عطا کیا گیا تھا، یعنی اولاد کے سلسلے میں اولاد ملنے کے بعد انہوں نے اللہ کے ساتھ لوگوں کو شریک کر لیا. فَتَعَالَ اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ، اللہ تبارک و تعالی کی ذات بلند و بالا ہے ان تمام چیزوں سے جو یہ لوگ شرک کرتے ہیں، یا مشرکین کی تمام حرکتوں سے اللہ کی ذات، شرکیہ باتوں سے اللہ کی ذات بلند و بالا ہے. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ابن حزم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اہل علم کا اس بات پر اتفاق ہے کہ جس نام میں غیر اللہ کی عبدیت کا اظہار ہو وہ حرام ہے. مثلا عبد عمر یا عبد الکعبہ وغیرہ کہنا یہ حرام. البتہ عبد المطلب کے سلسلے میں، عبد المطلب نام رکھنے کے سلسلے میں اختلاف پایا جاتا ہے. تفصیل میں ذکر کر رہے ہیں شیخ کہ غیر اللہ کی طرف عبدیت کی نسبت تمام انبیاء علیہ السلام کی شریعتوں میں حرام رہی ہے، کیونکہ اس سے نعمتوں کی نسبت غیر اللہ کی طرف ہو جاتی ہے، جبکہ نعمتوں کا انتساب یعنی اس کو منسوب کرنا صرف اللہ تعالیٰ ہی کی طرف جائز ہے. ربوبیت و الوہیت کا حق غیر اللہ کو دینے میں حد درجہ سوء ادبی بھی ہے. نیز غیر اللہ کا بندہ کہلانا یا کسی کو غیر اللہ کا بندہ کہنا معنی کے لحاظ سے بھی غلط ہے. اصل میں یہ جو باب قائم کیا گیا ہے اور باب کے اندر جو آیت کریمہ پیش کی گئی ہیں، ان دونوں میں جو ربط ہے وہ کیا ہے؟ یہاں شرک سے مراد شرک فی العبادہ نہیں ہے. جیسے عبادت میں لوگ شرک کرتے ہیں، وہ عبادت میں شرک یہاں مراد نہیں ہے. یہاں شرک فی الطاعہ ہے،
اطاعت میں، کسی کی بات ماننے میں، اطاعت میں یہاں شرک مراد ہے. اور شرک کیسے ہوتا تھا اس کی مزید تفصیل آگے جیسا کہ واقعہ بیان کیا گیا ہے اس سے آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گا. میں وہ واقعہ پڑھ دیتا ہوں اور جبکہ وہ سندن ضعیف ہے لیکن آپ کو بات سمجھ میں آئے گی. کہتے ہیں مذکورہ بالا آیت کی تفسیر میں، یہی آیت جو سورہ اعراف کی بھی ذکر کی گئی، اس کے سلسلے میں ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ جب آدم اور حوا علیہ السلام آپس میں ملے، یعنی بستری کی، اور حوا حاملہ ہوئی حوا علیہ السلام، تو ابلیس ان کے پاس آیا اور کہنے لگا میں وہی ہوں جس نے تمہیں جنت سے نکالا تھا، تم میری ایک بات مان لو تو تم اپنے بچے کا نام عبد الوارث رکھنا. یہ کہا ابلیس نے آ کر کے کہا کہ تم اپنے بچے کا نام عبد الوارث رکھ دینا ورنہ میں اس کے سر پر 12 سنگوں کے سنگ بنا دوں گا جس کی وجہ سے یہ بچہ تمہارا پیٹ چیر کر نکلے گا. یعنی ڈرایا، دھمکایا، میں یہ کروں گا وہ کروں گا وغیرہ وغیرہ دھمکی دے رہا تھا. ایسی باتیں کر کے اس نے ان کو خوب ڈرایا دھمکایا، مگر آدم اور حوا علیہ السلام نے اس کی بات نہ مانی اور بچہ مردہ پیدا ہوا. حوا دوبارہ حاملہ ہوئی علیہ السلام، تو شیطان نے آ کر پھر وہی بات کہی مگر آدم اور حوا علیہ السلام نے اس کی بات نہ مانی اور بچہ مردہ پیدا ہوا. جب حوا تیسری مرتبہ حاملہ ہوئی تو شیطان پھر آیا اور وہی باتیں کرنے لگا، ان کے دل میں بچے کی محبت پیدا ہوئی اور انہوں نے بچہ پیدا ہونے پر اس کا نام عبد الوارث رکھا. ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ جعل له شرکاء فیما آتاهما، جو آیت کریمہ میں ہے کہ دونوں نے اللہ کے ساتھ شرک کر دیا جو چیز انہیں اللہ نے عطا فرمائی تھی، یعنی اولاد کے سلسلے میں انہوں نے شرک کیا، کہ یہی تفسیر ہے. ابن عباس کہتے ہیں کہ اس کی تفسیر یہی ہے جو واقعہ ذکر کیا گیا. یہ واقعہ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے ابن کثیر کے اندر اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے سلسلہ احادیث ضعیفہ کے اندر ضعیف قرار دیا، یہ واقعہ صحیح نہیں. اس کو یہاں اس آیت کریمہ پر چسپا کرنا اور فٹ کرنا یہ بالکل بے بنیاد اور غلط ہے. اور ایک نبی کی شان اور نبی کا مقام اپنی جگہ، وہ اس قسم کی غلطی یا اس قسم کا شرک ہرگز نہیں کریں گے. یہ جو باب قائم کیا گیا ہے کہ اولاد ملنے پر شرک کرنا یا اللہ کے ساتھ شریک کرنا یہ کیسے ہوتا ہے، جیسا کہ انہوں نے مثال کے طور پر یہاں ذکر کیا کہ کوئی آدمی اپنے بچے کی نسبت اللہ کی بجائے غیر اللہ کی طرف کر دے. مثال کے طور پہ ہم لوگ کیا نام رکھتے ہیں اپنے بچوں کا؟ عبداللہ، اللہ کا بندہ. عبد الرحمن، رحمان کا بندہ. عبد العزا، صحیح نہیں. عبد العزا کیا ہے؟ عزا کیا ہے؟ لات منات عزا جانتے ہیں نا، پرانے زمانے کے، زمانے جاہلیت کے بڑے بڑے بت تھے، ان بتوں کے نام پر، ان بتوں کی طرف نسبت کرنا کسی بچے کی، کسی انسان کی عبدیت کی، عبد ہونے کی نسبت اس کی طرف کرنا، یہ شرک ہے، یہ شرک ہے. اسی طرح سے ہم اپنے بچوں کا نام عبد الرحیم، عبد الرؤوف، ہاں اسی طرح عبد العظیم، عبد الحسیب وغیرہ جو نام رکھتے ہیں، عبد سے جو شروع ہوتے ہیں اور اللہ کے نام کے ساتھ عبد کو ملا دیتے ہیں، جو کہ شریعت میں جائز ہے، شریعت میں جائز ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. اسی اللہ کے نام اور اللہ کے صفاتی نام کے علاوہ کسی غیر اللہ کے نام کے ساتھ عبد لگانا گویا کہ اللہ کے ساتھ شریک کرنا ہوا. جیسے یہاں پر، جیسے کہ واقعہ تو ضعیف ہے لیکن جو بات کہی جا رہی ہے اس میں کیا ہے؟ اس میں شیطان نے یہ تو نہیں کہا کہ تم اللہ کے علاوہ دوسروں کے سامنے سجدہ کرو. اس واقعے میں صرف اس نے یہ بتایا کہ تم وارث یا حارث، یہ حارث جو ہے شیطان کا نام ہے، حارث شیطان کا نام، اور اس نے کہا کہ عبد الحارث نام رکھو. اب معلوم یہ ہوا کہ وہ اب اللہ کا بندہ نہیں ہوا، وہ شیطان کا بندہ ہوا، یا غیر اللہ کی طرف عبدیت کی نسبت کی گئی. اسی طرح اگر کوئی شخص، کسی کا نام عمر ہے، عمر جیسے عمر نام ہوتا ہے ویسے عمر بھی نام ہوتا ہے، عبداللہ بن عمر جیسے کہ صحابی رسول ہیں، تو
تو عمر اگر کسی کا نام ہے اس کی طرف عبدیت کی نسبت کی جائے، جیسے کہ ہم مثال میں ذکر کیا کہ عبد عمر کسی کا نام رکھا جائے، تو عمر تو بندہ ہے، اب بندے کی طرف کسی بندے کی نسبت کرنا تو گویا کہ اس کی غیر اللہ کی طرف نسبت ہوئی، اور یہی شرک ہوا، اور یہ شرک فی الطاعۃ ہے، شرک فی العبادہ نہیں، عبادت کے اندر شرک نہیں، یہ طاعت اور بندگی میں، ماننے میں اللہ کو، ایک ماننے میں، ایک جاننے میں، اس کی عبادت میں نہیں، ان سب چیزوں میں اطاعت میں شرک کرنا بھی شرک ہے، اور اس طرح عبادت میں شرک شرک مانا جاتا ہے، اطاعت اور بندگی میں بھی اور اللہ کی بات ماننے میں بھی شرک ہوتا ہے۔ اسی طرح کعبۃ اللہ کیا ہے؟ کعبہ، خانہ کعبہ جس کا طواف کرتے ہیں، وہاں جا کر حج اور عمرہ کرتے ہیں، کوئی اپنے بچے کا نام عبد الکعبہ رکھے، کعبہ تو معبود ہے نہیں، اور وہ کیا ہے؟ ایک مخلوق ہے، کعبہ ایک مخلوق ہے، اور ہم جو ہے بندے بھی اللہ کی مخلوق ہیں، اب مخلوق کی نسبت مخلوق کی طرف کرنا خالق کو چھوڑ کر کے، یہی اصل شرک ہے، اس کو کہتے ہیں غیر اللہ کی طرف عبدیت کی نسبت کرنا۔ کسی کا نام محمد ہے، کسی کا نام محمد ہے، اب عبد کا نام محمد کے ساتھ جوڑ دینا، اب محمد کا بندہ ہو گیا، وہ اللہ کا بندہ نہیں ہوا۔ تو جتنے اللہ کے نام ہیں، چاہے وہ صفاتی نام ہو یا حقیقی، ان تمام ناموں کی طرف اللہ کی بندوں کی نسبت کرنا، یہ تو جائز اور درست ہے، اور یہ طاعت اور بندگی میں شرک نہیں۔ لیکن وہیں پر اگر ہم غیر اللہ کی طرف عبدیت کی نسبت کر دیں تو یہ شرک ہے، شرک فی الطاعۃ ہے، اور اسی پورے مسئلے کو یہاں پر واضح کیا جا رہا ہے۔ وہ جو واقعہ شیطان کا ذکر کیا گیا ہے، وہ واقعہ گرچہ وہ سنداً ضعیف ہے، اس سے ہم استدلال نہیں کرتے، اور یہاں پر آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کا یہ واقعہ چسپا کرنا اور فٹ کرنا یہ سمجھ میں نہیں آتا، اور محدثین نے اس کو قبول نہیں کیا۔ یہ جنرل بات کی گئی ہے کہ ایک انسان کا حال ایسا ہے کہ وہ رو رو کر کے اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہے، اللہ رب العزت سے مانتا، اللہ اولاد دے دے، اللہ اولاد دے دے، اولاد دے، جب اللہ اس بندے کو اولاد دے دیتا ہے تو پھر اللہ کہتا ہے جعل له شرکاء فیما آتاهما، پھر وہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے پاس جاتے ہیں، غیر اللہ کے نام پر نظر و نیاز پیش کرتے ہیں۔ دیکھیں کتنے ایسے مسلمان ہیں جو منتیں مانتے ہیں، کیا مانتے ہیں؟ اگر ہمارے یہاں بچہ صحیح سالم ہوا تو ہم فلاں جگہ جا کر کے چادر چڑھائیں گے، فلاں بابا کے نام پہ ہم کھلائیں گے، فلاں بزرگ کے نام پہ ہم صدقہ کریں گے، یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ شرک فی الطاعۃ ہے، یہ کرنا گویا کہ شرک ہے، اور اللہ نے اسی باب کو قرآن کریم کی سورہ اعراف کی آیت کریمہ میں سمجھانے کی کوشش کی ہے، بتانے کی کوشش کی۔ اب رہا مسئلہ عبد المطلب نام رکھنے کے سلسلے میں، تو اس سلسلے میں شیخ نے کہا کہ لوگوں نے اختلاف کیا، لیکن راجع بات یہ ہے عبد المطلب نام رکھنا بھی صحیح نہیں، کیونکہ مطلب اللہ کا نام نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں مسئلے کو؟ مطلب اللہ کا نام نہیں ہے، اگر عبد المطلب رکھے تو کیا ہوا مانا؟ مطلب کا بندہ، عبد اللہ اللہ کا بندہ، عبد الرحمن رحمان کا بندہ، تو عبد المطلب کس کا بندہ؟ مطلب، اور مطلب کس کا نام ہے؟ انسان کا نام، اللہ کا نام نہیں ہے۔ اب یہ غیر اللہ کی طرف جو ہے، اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کی طرف نام کی اور عبدیت کی، کسی بندے کے بندے ہونے کی نسبت غیر اللہ کی طرف کی گئی، اس لیے یہ کیا ہے؟ شرک ہے، یہ شرک ہے، اور راجح بات یہی ہے کہ عبد المطلب نام رکھنا صحیح نہیں ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اللہ کے نبی کے دادا کا نام عبد المطلب تھا، تو ایک تو یہ بات ہے کہ یہ تو زمانے جاہلیت کی بات ہے، اور زمانے جاہلیت ہمارے لیے حجت اور دلیل نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث کے اندر غزوہ حنین کے موقع پر، جنگ حنین اور غزوہ حنین کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نسبت اپنے دادا کی طرف کی، کیا کہا؟ آپ نے کہا تھا انا النبی لا کذب، انا النبی لا کذب، انا ابن عبد المطلب، انا ابن عبد المطلب، آپ نے کہا تھا میں نبی ہوں، میں جھوٹا نبی نہیں ہوں، اور میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں، آپ نے نسبت کی اپنے دادا کی طرف۔ تو اس سلسلے میں کیا جواب ہوگا؟ تو اس سلسلے میں جواب یہ ہے کہ عبد المطلب کی طرف نسبت کی گئی ہے، صرف آپ نے اپنا نسب جوڑا ہے، آپ نے اپنا
نسب جوڑا ہے، اپنا نام عبد المطلب کے نام سے نہیں جوڑا، صرف نسب نام، نسب جیسا نسب ہوتا ہے سلسلہ وار، دادا پر دادا، سکڑ دادا، جکڑ دادا، ایسے جو سلسلہ وار چلا آتا ہے اس نسبت کو اللہ کے نبی نے جوڑا ہے۔ ایک بات تو یہ، اس کا جواب ایک یہ دیا گیا۔ دوسرا جواب یہ دیا، کیونکہ عبد المطلب اپنے دور کے بڑے سردار تھے اور پوری دنیا ان کو جانتی تھی اور ان کا پاور تھا اس دور کے اندر، تو لوگوں کو جتانے اور بتانے کے لیے کہ میں کوئی عام انسان نہیں ہوں، میں وہی عبد المطلب جو آپ اپنے دور میں سردار تھے، ان کا بیٹا، ان کا پوتا ہوں، اور یہ کوئی حرج کی بات نہیں۔ کسی ایسے انسان جو پہلے سے معروف اور مشہور ہو، اس کی طرف اپنی آپ کی نسبت کرنا کوئی حرج نہیں، وہ تو آپ کے دادا تھے، اور چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ رہے ہو، اس سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ یہ شرک فی الطاعہ میں داخل نہیں ہے، یہ شرک میں نہیں آتا۔ تو لفظ عبد المطلب سے ہمیں اختلاف ہے، عبد المطلب جو بذات خود جن کا نام تھا اس سے اختلاف نہیں، اس سے اختلاف نہیں ہے۔ تو مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اسی لیے راجع قول کے مطابق اہل علم نے یہ فتویٰ دیا کہ عبد المطلب نام رکھنا صحیح نہیں ہے، عبد المطلب نام رکھنا صحیح اور درست نہیں ہے، یہ شرک ہے، یہ شرک ہے۔ اسی طرح غیر اللہ کا نام عبد کے ساتھ جوڑنا، چاہے وہ کسی کا بھی نام ہو، چاہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی کیوں نام نہ ہو، کسی انبیاء اور رسول کا ہی نام کیوں نہ ہو، کوئی اگر نوح علیہ السلام کا نام نوح تھا، نبی تھے، کوئی عبد نوح کہے، کوئی عبد آدم کہے، عبد محمد کہے، عبد شعیب، عبد ہود، عبد صالح کہے، تو یہ کہنا کیا ہے؟ شرک ہے، یہ شرک ہے۔ کیوں؟ اللہ رب العزت کا نام یہ نہیں ہے۔ جتنے اللہ کے نام ہیں یا اللہ کے صفاتی نام ہیں، ان کی طرف بندے کی نسبت کرنا یہ سنت سے ثابت ہے، اور ایسا کرنا یہ صحیح اور درست ہے، اور اس مسئلے کو یہاں پر ذکر کرنے کا مقصد ہی یہی ہے۔ اسی طرح سے ابن ابی حاتم نے قتادہ رحمۃ اللہ علیہ سے، جو مفسر قرآن، اور ابن ابی حاتم بہت بڑے ایک محدث ہیں اور جرح و تعدیل میں ان کا بہت اونچا مقام، قتادہ رحمۃ اللہ علیہ سے صحیح سند کے ساتھ ایک روایت بیان کرتے ہیں اسی آیت کی تفسیر میں، کیا جعل له شرکاء فیما آتاهما کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ اس آیت سے کے متعلق فرماتے ہیں، آدم اور حوا نے شیطان کا صرف کہا مانا تھا، شیطان کا کہا مانا تھا، کہنا مانا تھا، شیطان نے کہا تم یہ کرو بس، تو انہوں نے کہنا مانا تھا، اس کی عبادت نہیں کی تھی، اس کی عبادت۔ دیکھیں اولا تو یہ واقعہ صحیح نہیں، سند ضعیف، اس لیے حجت نہیں، اور اگر بعض اہل علم کہتے ہیں کہ اگر اس مسئلے سے اس واقعے کو یہاں پر ذکر کر کے یا چسپا کر کے فٹ کر کے اس سے اگر مسئلہ اخذ کیا جائے، تو یہاں تو کہیں بھی یہ بات ذکر نہیں کی گئی ہے کہ آدم اور حوا نے شرک کیا، کہیں پہ بات آپ نے واقعہ سنا اس سے آپ کو اندازہ ہوا یہ کہ یہاں پر انہوں نے شرک کیا ہے؟ نہیں، اس سے اندازہ نہیں ہوتا، بلکہ صرف اتنا ہے کہ انہوں نے کہنا مانا، جیسے جنت میں منع کیا گیا تھا آدم اور حوا کو کہ اس درخت کے قریب مت جانا، شیطان نے کہا کہا کیا کہا کہ تمہارا رب تم کو ہمیشہ جنت میں دیکھنا نہیں چاہتا، تم اس کو کھا لو چکھ لو۔ اب انہوں نے اس کی بات مان لی تھی، اس کا کہنا مانا، تو باقی کا سارا کام تو آدم اور حوا نے کیا تھا۔ ایسے یہاں پر بھی صرف کہنا مانا، مفسرین میں قتادہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، یعنی ان کا یہ شرک شرک فی الطاعہ تھا، نہ کہ شرک فی العبادہ، پھر شرک فی الطاعہ تھا نہ کہ شرک فی العبادہ، اور شرک فی الطاعہ یہ انسان کو مشرک بنا دیتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اس سے انسان جو ہے شرک فی العبادہ میں جو جس طرح کا شرک ہوتا ہے، عبادت میں جو شرک ہوتا ہے، اس شرک کی سنگینی جو ہے، اس کا جو جرم ہے، وہ شرک فی الطاعہ میں نہیں ہوتا۔ نیز ابن ابی حاتم رحمہ اللہ نے، وہی صاحب محدث نے صحیح سند کے ساتھ مجاہد رحمہ اللہ سے لئن آتانا صالحاً کی تفسیر میں بیان کیا، اسی آیت کریمہ کے آگے پیچھے لئن آتانا صالحاً کی آیت کریمہ ہے، اس کی تفسیر میں مجاہد بھی ایک بہت بڑے مفسر ہے، بیان کیا انہوں نے کہ آدم اور حوا کو خدشہ تھا کہ مبادہ ہمارا بچہ انسان نہ ہو، یعنی اس بات کا ڈر ہوا کہ شاید ہمارا بچہ انسان نہیں، تو اس وجہ سے انہوں نے یہ بات کہی تھی۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اور مفسر یہ بہت بڑے محدث اور اسی طرح سے جلیل القدر تابعی ہیں،
اور سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ، یہ بھی بہت بڑے جلیل القدر تابعی ہیں وغیرہ، کہتے ہیں کہ اہل علم سے اس قسم کے اقوال مروی ہے کہ آدم اور حوا نے صرف اس کی بات سنی تھی اور شرک فی العبادہ نہیں کیا تھا، شرک فی الطاعۃ تھا، اور انبیاء علیہ السلام کے بارے میں ہم اور آپ جانتے ہیں کہ وہ کبھی شرک نہیں کر سکتے، ان کا مقام بہت اونچا، اللہ رب العزت نے ان کو تمام طرح کی غلاظت اور گندگیوں سے پاک رکھا، یہاں تک کہ وہ معصوم عن الخطا مانے جاتے تھے، سمجھے جاتے تھے اور تھے، لہذا ان سے گناہوں کا صدور ایسا ممکن نہیں ہے کہ وہ جب بڑے گناہ نہیں کر سکتے تو شرک کیسے کر سکتے ہیں۔ ہاں البتہ بعض صغیرہ گناہ کبھی کبھار ہو جایا کرتے تھے، لیکن اللہ رب العزت ان کو ان سے بھی بچا لیتا، محفوظ رکھتا، چونکہ انبیاء ایک امت کے لیے نمونہ ہوتے، آئیڈیل ہوتے، اگر ان سے وہ چیز بارہا ہوتی تو پھر اس کی وجہ سے قوم کے لوگ اللہ رب العزت سے قریب اور شریعت اور اسلام سے قریب نہیں ہو سکتے تھے، لہٰذا اللہ رب العزت نے ان کو مکمل طور پر گناہوں سے پاک رکھا۔ جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہم واقعہ جانتے ہیں، دیکھیں کسی کو مارنا بہت بڑا گناہ، کسی کو مارنا بہت بڑا گناہ ہے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کے پاس دو لوگ قضیہ لے کر کے آئے، اپنا مسئلہ لے کر کے آئے، دو لوگ لڑ رہے تھے، قبطی جی ایک کو غصہ مارا مر گیا، اب مسئلہ یہ تھا کہ جب آئے تو ان کو حل کر دینا۔ اسی طرح داؤد علیہ السلام کی ایک غلطی کا تذکرہ سورہ صاد کے اندر ہے، اسی طرح سے ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام کی غلطی کا تذکرہ سورہ صاد میں۔ تو انبیاء علیہ السلام سے بعض دفعہ صغیرہ گناہ ہوا اور اس کو اللہ رب العزت نے معاف کر دیا، اللہ رب العزت نے ان کو بچا لیا۔ تو شرک کے بارے میں یہ واضح رہے کہ انبیاء سے کبھی شرک نہیں ہوا، اور یہاں پر جو بات ذکر کی گئی ہے وہ شرک فی الطاعۃ ہے، شرک فی العبادہ نہیں ہے، یہ بات یاد رکھنا ہے۔ لہذا اولاد ملنے پر اللہ تعالیٰ کے ساتھ لوگ شرک کرتے ہیں، وہ کس طرح سے کرتے ہیں، جیسا کہ یہاں پر اس کی ایک مثال دی کہ بعض لوگ نام رکھتے ہیں شرکیہ، ان ناموں کو چینج کر دینا چاہیے۔ اسی لیے آپ کو معلوم ہے کہ بہت سارے صحابہ جو غیر تھے جب پہلے زمانے میں، زمانے جاہلیت میں، تو بعض کا نام عبد العزیٰ تھا اور بعض کا اسی قسم کے نام تھے جو غیر اللہ کی طرف منسوب تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام لانے کے بعد ان کا نام چینج کر دیا۔ تو جہاں شرکیہ کلمات یا شرکیہ نام ہو وہاں ہر مسلمان کو اس نام کو چینج کر دینا چاہیے، بدل دینا چاہیے۔ یہ خلاصہ تھا آج کے درس کا، اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو شرک اور شرک کی تمام گندگیوں سے، غلاظتوں سے محفوظ رکھے، اور ہر قسم کے شر اور فساد سے اللہ تعالی محفوظ رکھے، جب تک اس دنیا میں زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھے، اور جب خاتمہ ہو ایمان پر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔